अस्सलाम वालेकुम। खालिद सैफुद्दीन आपके साथ 30 सितंबर की कॉल लेकर। महीने का आखिरी दिन और साथ में क्वार्टर भी ख़त्म हो रहा है, थर्ड क्वार्टर। अच्छा जनाब, कल की वीडियो में मैंने आपसे कहा था कि मैं इंडेक्स कॉल जो है यूट्यूब पे बंद कर दूंगा। आप लोगों के बड़े सारे कमेंट आए, बहुत शुक्रिया आप लोगों का। बस आप लोगों के कमेंट्स को लेकर हमने अपनी टीम के साथ मीटिंग की, तो मेरी टीम ने मुझे ये मशवरा दिया कि मैं अभी कुछ अरसे ज़रूर इस सिलसिले को जारी रखूं, और न सिर्फ जारी रखूं बल्कि टीम ने आप लोगों के मफाद में एक और मशवरा ये दिया मुझे कि मैं कम से कम एक स्टॉक आप लोगों को रोज़ दिया करूं। तो जनाब, आज का स्टॉक है एच कार। अब आपको मैं अपनी कॉल भी यहाँ पर दिखा रहा हूँ और इस कॉल को कैसे अमल किया जाता है वो भी समझा देता हूँ। एच कार के बारे में मैं एक डेयरिंग अपॉर्चुनिटी देख रहा हूँ शॉर्ट टर्म ट्रेडर्स के लिए जो इंट्राडे करते हैं या 2-3 दिन की ट्रेड करते हैं। तो अगर 251.50 के नीचे, बिलो का मतलब नीचे, शार्प लो का ख्याल रखना चाहिए स्टॉप लॉस लेते हुए। तो अगर उसके नीचे आप स्टॉप लॉस लेके इसमें एंट्री लेते हैं तो ये ऐन मुमकिन है 260 को टारगेट करें। और मैंने आगे ये भी लिखा है कि अगर 260.95 के ऊपर ये रहता है तो फिर ये 265 तक भी जा सकता है। और जब आप इस स्टॉक में काम करेंगे तो ट्रेलिंग स्टॉप लॉस बड़ी ज़रूरी है। और मैंने यहाँ ब्रैकेट में आपको ये भी बताया है कि इसका जो इमीडिएट टारगेट है वो 258.45 का है। इसका बड़ा वाज़ेह मतलब है कि जब ये 258.45 के बाद जब 260.95 की तरफ जाए तो आपका स्टॉप लॉस जो कि इसमें 251 दिया गया है वो ऊपर आएगा, पहले 253 के नीचे फिर 258 के नीचे। ये तो हो गई शॉर्ट टर्म ट्रेडिंग। जो इंटरडे वाले हजरात हैं वो इसको इस तरह एग्जीक्यूट करेंगे। मीडियम टू लॉन्ग टर्म ट्रेडर्स जो हैं वो एक्यूमुलेशन शुरू कर देंगे यहीं से। 25% माल तो वो यहाँ से लेके 249 तक बाय कर लें, बल्कि 35% भी बाय कर सकते हैं, कोई मसला नहीं। और बाकी बाइंग जो है छोड़ दें उस वक्त के लिए कि अगर कोई सेलिंग डिजास्टर इंडेक्स में या तो स्टॉक में आता है तो फिर हम सोचेंगे। और वो कब आएगा? वो आएगा अगर 248.85 के नीचे ये क्लोजिंग देनी शुरू कर दे तो फिर हमको नीचे माल मिलेगा। इसीलिए हम जो बाकी मानदा लॉट्स हैं उसके लिए छोड़ देंगे। अब ये आपके लिए कॉल है, अब आप इसको एग्जीक्यूट करके देखें मंडे के दिन। और ज़रूरी नहीं है, क्योंकि इसके साथ डिस्क्लेमर भी मौजूद है, ज़रूरी नहीं है कि आप इसको रियल में बाय करें। आप अगर नहीं जानते मेरी कॉल्स को तो आप इसकी पेपर ट्रेड करके भी देखें ताकि आपको पता लगे कि हमारी स्क्रिप्ट कॉल कैसी होती है। तो जनाब, ये था आज का स्टॉक। अब आगे चलते हैं। जुमे का सेशन आपके सामने देख लीजिए। जुमे के सेशन में शुरू में बड़ी तेज़ी से वॉल्यूम आया, उसके बाद फिर मार्केट में काफ़ी अच्छी सिचुएशन रही, संभालने की कोशिश की गई। जो मेजर सपोर्टिंग लेवल था उसको सिक्योर करने की कोशिश की, मगर धीरे धीरे उसने नमाज के बाद 81,842 का भी हाई बना दिया, जो कि मोर देन दी एक्सपेक्टेशन था। मगर वहाँ से मार्केट जो गिरी है तो 81,183 का लो बना दिया। तो ये जो गिरावट है ये नमाज के वक्फे के बाद एक अच्छी करेक्शन थी। ओवरऑल वॉल्यूम 15 करोड़ 34 लाख का था, जो मेरा नहीं ख्याल कि बहुत अच्छा वॉल्यूम था। इसको मैं हिचकिचाहट कहूँगा, हेजिटेंट बिहेवियर कहूँगा। प्रिसाइस लेवल टेबल अपडेटेड है, आपके सामने है। अब बात करते हैं आने वाले हफ्ते की, मंडे की, क्या होने वाला है। पॉसिबिलिटीज एंड स्ट्रेटजीज एज पर टेक्निकल चार्ट। जनाब देखिए, इस वक्त हम मंथली क्लोजिंग जो है वो रिकॉर्ड मंथली क्लोजिंग की तरफ जा रहे हैं, क्योंकि बेशक वीकली क्लोजिंग पिछले वीक से ज़रूर कम है, ठीक है, मगर अगर मंथ वाइज देखें तो ये हाईएस्ट मंथली क्लोजिंग बनने जा रही है। एक दिन रह गया 30 सितंबर। वीकली क्लोजिंग में 782 पॉइंट हमने लॉस किए हैं, ठीक है।
پچھلے ویک کے مقابلے میں. یہاں اہم چیز دیکھنے کی یہ ہے, اگر آپ نے پچھلی کال میں سنا ہو تو میں نے ایک بات آپ سے کہی تھی کہ فارنر بہت مال بیچ رہے ہیں, مگر اب ان کی سیلنگ میں کمی آئے گی. اور اگر آپ اس ویک کے نمبرز دیکھیں تو وہ پچھلے ویک سے کم ہو چکے ہیں. اس کے باوجود اس مہینے میں فورن سیلنگ جو ہے, آؤٹ فلوز جو ہیں وہ اچھے خاصے ہیں. اور میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا کہ اس پورے سال میں 2024 میں ہمیں سب میں زیادہ سیلنگ جنوری میں ملی تھی اور اس کے بعد سپٹمبر میں. باقی سارے مہینوں میں انفلوز تھا. یہ بڑی اچھی بات ہے کہ لوکل فنڈ اور انویسٹرز جو ہیں وہ بائنگ کرتے ہوئے نظر آئے, اس ہفتے بھی اور اس مہینے بھی. اگر میں گزرے ہوئے ہفتے کو کنکلوڈ کروں تو میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ مارکیٹ دونوں ڈائریکشن میں موو ہوئی ہے. اور اگر میں موازنہ کروں بلز اینڈ بیئرس کا تو میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ بیئرس کی پاور بلز سے تھوڑی زیادہ نظر آئی, مگر اس کے باوجود کوئی فورس سیلنگ یا ڈری ہوئی سیلنگ جو کیا کہتے ہیں اس کو, جو مال پھینکنے والی کنڈیشن ہوتی ہے, وہ ہمیں مارکیٹ میں نظر نہیں آئی. پچھلے ہفتے میں فرٹیلائزر نے بہت ایکٹیویٹی دکھائی, بہت پوائنٹس بڑھائے. اس کے بعد ہپکو نے تھوڑی ٹینشن دی, تو یہ مارکیٹ اسی لیے دونوں ڈائریکشن میں موو ہوئی. اب بات کرتے ہیں آنے والے ہفتے کی. آنے والے ہفتے میں اگر مارکیٹ کم سے کم 81,836 870 کے اوپر رہتی ہے تو یہ اپنی انرجیز دوبارہ گین کر سکتی ہے, کوئی بڑی بات نہیں ہے. اور مارکیٹ میں ایکسائٹمنٹ کا لیول وہی ہے جو اس ہفتے پورا ہفتے میں بولتا رہا ہوں, 82,025-85. 82,022 کی بات ہم کرتے رہے ہیں پچھلے پورے ہفتے, اب تھوڑے وہ ریفریش ہوئے ہیں لیول, تو 82,025 اور 85. اس کے اوپر مارکیٹ میں دوبارہ سے آپ کو کوئی چھوٹی موٹی ریلی مل سکتی ہے, مگر کم سے کم لیول میں نے بتا دیا 81,836 870. اس کے اوپر مارکیٹ کو ٹریڈ کرنا ضروری ہے اگر اس کو پریشر کو ختم کرنا ہے اور اپنی ایفرٹس کو دوبارہ جوڑنا ہے. اور اگر مارکیٹ 81,495 کے نیچے ہی رہتی ہے, حالانکہ کلوزنگ جو ہے اس وقت 81,292 کی ہے, یعنی کہ یہاں سے اگر 200 پوائنٹ بھی اوپر چلی جاتی ہے تو کچھ بھی نہیں ہو رہا, کیونکہ 81,495 کے نیچے مارکیٹ لو والیوم, لیتھارجک, تھکاوٹ کا شکار نظر آئے گی. اور تو اگر خدا نخواستہ 81,155 کے نیچے والیوم جنریٹ ہوتے ہیں تو وہ بیئرس کو امپاور کریں گے. انڈیکس میں ابھی بھی اچھی سپورٹس موجود ہیں, اور میں نے ایک تذکرہ کیا تھا کہ یہ ایک مسئلہ موجود ہے کہ انڈیکس سیکنڈ ویو آف کریکشن میں نہ انٹر ہو جائے. تو اگر 81,155 کے نیچے کلوزنگ دینا شروع کر دے تو یہ مسئلہ بالکل پیدا ہو سکتا ہے. اور اگر یہ مسئلہ پیدا ہو گیا تو پھر مارکیٹ کے پاس نیچے جانے کا جو سفر ہے وہ 80,340 تک ہو سکتا ہے. اور اس بات کو نوٹ کر لیجئے, 80,340 کے نیچے مارکیٹ میں نیا سیلنگ ڈیزاسٹر پیدا ہو سکتا ہے. وہ کریکشنل فیز ریکوری میں بہت ٹائم لے گا اگر اس لیول کو توڑ دیا. ویسے تو آپ کو میں تو مال بکواتا رہا ہوں, تو 81,155 کے نیچے بھی آپ ایگزٹ ہو چکے ہوں گے یا اس سے پہلے ہی ہو چکے ہوں گے, اور آپ پھر ایکیومولیٹ کر رہے ہوں گے. اس میں کئی ممبر ایسے ہیں جنہوں نے خود رپورٹ کیا ہے کہ گرتی ہوئی مارکیٹ میں بھی ان کو کافی مزہ آیا ہے. تو یہ جو میں نے کال دی ہے, میں آپ کے کمنٹس کو ویلکم کروں گا. آپ بتائیں گے مجھے کہ آپ کو کیسا لگا ایچ کار. اچھا, یہاں پر ایک سلائیڈ میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں جو میں نے کافی دن پہلے آپ سے شیئر کی تھی. تو اچھا, یہ کوئی میری کہی ہوئی بات نہیں ہے, یہ برموقع بات مجھے نظر آئی اسٹاک ویلڈے صاحب کی. وہ کہتے ہیں کہ ہمارا پارلیمانی نظام جوڈیشل ایکٹیویزم کے چیلنج سے نمٹنے میں ناکام رہا. تو ایگزیکٹلی یہ صورتحال اس وقت پاکستان کی سیاسی صورتحال کی ہے. اس کے بعد این کولٹر کہتی ہیں, قوانین کو کالعدم قرار دینے کا عدالتی فعالیت مینز ایکٹیویزم, فعالیت سے قطعاً کوئی تعلق نہیں. یہ اس بات پر منحصر ہے
کہ قانون غیر آئینی ہے یا نہیں. یہ واقعی اہم نکتہ ہے. یہ اتنے برموقع اور برجستہ کوٹس تھے جو میرا دل چاہا تھا اس وقت شیئر کروں, اور الحمدللہ یہ بات میں نے بہت پہلے شیئر کی تھی. آج میں صرف اس لیے ریپیٹ کر رہا ہوں کہ پاکستان انہی دونوں باتوں سے دو چار ہوا ہے. میں بڑا مشکور ہوں گا آپ لوگوں کا کہ اگر آپ لوگ اپنا فیڈ بیک اور کمنٹ میری ویڈیو پہ دیں گے اور مجھے بتائیں گے کہ آپ کو ہمارا یہ کام کیسا سمجھ میں آ رہا ہے. اگر آپ کو یہ سمجھ میں آتا ہے تو جو ہماری روزانہ 10-12-15 اسٹاکس پر ہم بات کرتے ہیں, اور ان کی بھی اسی طرح جس طرح ایچ-کار کی کال دی گئی ہے اسی طرح کی کال اپنے واٹس ایپ گروپس پر بھیجتے ہیں, آپ اس گروپس کا حصہ بن سکتے ہیں. آپ کو صرف 0345619043 پر رابطہ کرنا ہے. اگر آپ کو یہ کال کیسی لگی, ایچ-کار کیسا لگا, ایچ-کار کیا بیہیو کرتا ہے مجھے نہیں پتا, مگر مجھے جو ٹیکنیکلی نظر آیا وہ میں نے بیان کر دیا. اس پر ضرور کمنٹ کیجیے گا. بہت شکریہ. اللہ تعالیٰ آپ کو بہت خوش و خرم رکھے, صحت مند رکھے. اللہ حافظ.